فرش پہ رہے کے فرشتوں کے برابر ہونا، فرش پہ رہے کے فرشتوں کے برابر میری قسمت میں تھا عباس کا نوکر ہونا، فرش پہ رہے کے فرشتوں کے برابر ہونا، بس یہی سوچ کے ہم چھت پہ لگاتے ہیں علم، بس یہی سوچ کے ہم چھت پہ لگاتے ہیں علم، ہاں ضروری ہے کسی ہاتھ کا سر پر ہونا، حسین بانٹ رہی ہے نجات لے جا، حسین بانٹ رہی ہے نجات لے جا، کچھ آنسو کے عوض کائنات لے جا، حسین بانٹ رہی ہے نجات لے جا، اور تمہیں خدا سے اگر ایک بھی نہیں ملتا، تمہیں خدا سے اگر ایک بھی نہیں ملتا، میرے حسین کے بچپن سے ساتھ لے جا، میرے حسین کے بچپن سے ساتھ لے جا، اور یہ شعر آپ ماتمی میں ہے، کہیں گے ماتمی حلقوں سے لوگ محشر کہیں گے ماتمی حلقوں سے لوگ محشر میں، ہمیں حسین کی جنت میں ساتھ لے جا، ہمیں حسین کی جنت میں ساتھ لے جا، حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے